Hello dosto op Islam TV channel ko subscribe karo isk video ko like or share karo thank you. हिजरी के अंदर अब उनका नाम मोहम्मद, तो उनकी तरफ अगर अहले हदीसों को मंसूब करके बोलना है तो मोहम्मद ही बोलो, इसलिए कि उनका नाम मोहम्मद था। और अगर बाप की तरफ मंसूब करके हमको वहाबी कहा जाता है तो उनके बाप का नाम तो वहाब नहीं था, अब्दुल वहाब था, तो अब्दुल वहाब ही बोलो, इसलिए कि उनका नाम अब्दुल वहाब था, वहाब नहीं था। लिहाजा मेरी समझ में आज तक ये बात नहीं आई कि हमें वहाबी क्यों कहा जाता है, और जबकि पता ये चलता है कि हमें मंसूब किया जाता है उन्हीं की तरफ, मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब नजदी की तरफ। लेकिन ये निस्बत कुछ अब तक समझ में नहीं आई। अगर नाम की तरफ निस्बत है तो उनका नाम मोहम्मद था, हमें मोहम्मद ही कहा जाता। बाप की तरफ अगर मंसूब किया जाता तो अब्दुल वहाब ही कहा जाता, इसलिए कि बाप का नाम अब्दुल वहाब था। और आखिरी बात, ये हम्बलीयुल मसलक थे, और आपको मालूम है कि अहले हदीस किसी शख्सियत की तरफ अपने आप को मंसूब नहीं करता, अपने आप को वो हनफी नहीं कहता, अपने आप को वो मालिकी नहीं कहता, अपने आप को वो शाफी नहीं कहता, अपने आप को वो हम्बली नहीं कहता। ये हम्बलीयुल मसलक थे। इन्होंने अपनी निस्बत मशहूर इमाम अहमद इब्न हम्बल की तरफ कर रखा था। और आपको मालूम है कि अहले हदीस अपनी निस्बत किसी शख्सियत की तरफ नहीं करता सिवाय अल्लाह और उसके रसूल के। लिहाजा किस बिना पर हमें वहाबी कहा जाता है, आज तक मेरी समझ में यह बात नहीं आई। अच्छा, इस आदमी से इन्हें दुश्मनी क्यों हुई हमारे भाइयों को? असल में इस बेचारे से एक बहुत बड़ा गुनाह हो गया था। गुनाह क्या हो गया था? उसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस के ऊपर अमल कर लिया था। यह बहुत बड़ा गुनाह था उसका। किस हदीस के ऊपर अमल कर लिया था? इससे पहले कि मैं वो हदीस आपके सामने पेश करूं, मैं ये बता दूं कि एक जमाना ऐसा था कि सऊदी अरब के अंदर कब्रों को पुख्ता बना लिया गया था, और पक्की कब्रें बना बना करके लोग उन कब्रों से इस्तिमदाद करते थे, कब्र वालों को मुश्किल कुशाई के लिए पुकारते थे, उनसे इस्तिमदाद करते थे, मदद मांगते थे। हजरत मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब नजदी ने हुकूमत की मदद से इन तमाम पक्की कब्रों को उखाड़ दिया और उन्हें जमीन के बराबर कर दिया। उन्होंने कौन सा गुनाह किया? इन्होंने जो ये अमल किया दर हकीकत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस की रोशनी में किया, और अगर हदीस पर अमल करना गुनाह है तो ये गुनाह उनसे हुआ है। वो कौन सी हदीस है? हदीस इस तरह, वान अबी अल हय्याज अल असदी क़ाल क़ाल अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अला अबासुका अला मा बासनी अलैहि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्ला तदा तिमसालन इल्ला तमस्ता वला कब्रन मुशरिफन इल्ला सवैता, रवाहु मुस्लिम की किताब जनाइज। हजरत इमाम मुस्लिम रहमहुल्लाह इस पूरी हदीस को ऐसे ही मुस्लिम किताब जनाइज के अंदर लाए। रावी हजरत अबू हय्याज असदी है। हजरत अबू हय्याज असदी से रिवायत है, वो कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद मोहतरम हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने मुझसे कहा कि अबू हय्याज, क्या मैं तुझे ऐसी मुहिम के ऊपर न भेज दूं जिस मुहिम के ऊपर खुद जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे भेजा था? अबू हय्याज ने कहा कि ऐ नबी के दामाद मोहतरम, जिस मुहिम पर नबी ने आपको भेजा था, अगर आप मुझे भेजना चाहते हैं तो ये मेरे लिए सआदत की बात है। वो मुहिम कौन सी थी जिस मुहिम पर नबी ने आपको भेजा था? तो हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि मेरे नबी ने, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे एक मुहिम के ऊपर भेजा था कि जो स्टैचू नजर आए उसे तू बराबर कर दे,
اسے مٹا دے اور کوئی بھی ابھری قبر نظر آئے تو اس ابھری قبر کو برابر کر دے. ولا قبرا مشرفا الا سویتا، کوئی بھی ابھری قبر نظر آئے تو اس کو برابر کر دے. اگر محمد ابن عبد الوہاب نجدی نے اگر پکی قبروں کو توڑ کر کے انہیں برابر کر دیا تو یہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کے اوپر عمل کرنا ہوا. اگر اس وجہ سے لوگ محمد ابن عبد الوہاب نجدی کو برا کہتے ہیں تو وہ اپنے ایمان کی خیر منائے، اس لیے کہ بات کہاں پہنچ رہی ہے؟ یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ رہی ہے کہ وہ کام آپ نے اپنے داماد محترم سے کروایا جو کام حضرت محمد ابن عبد الوہاب نجدی نے کیا. ثابت کیا ہوا کہ ہم وہابی نہیں ہیں. کیوں ہمیں وہابی کہا جاتا ہے؟ آج تک یہ بات میری سمجھ نہیں ہے. اور نہ ہم نجدی ہیں، اس لیے کہ جب ہم کسی شخصیت کی طرف اپنے آپ کو منسوب کرتے ہی نہیں ہیں تو وہابی کہنا ہم کو اور نجدی کہنا چھ مانا تھا. کیا مطلب ہے؟ دوسری بات، ہمارے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ انگریزوں کی اولاد ہے. انگریزوں کے زمانے سے پہلے ان کا وجود تھا ہی نہیں، بلکہ انہوں نے اپنا یہ نام انگریزوں سے بنوایا ہے. اس سے پہلے اہل حدیثوں کا وجود ہی نہیں تھا. یہ نام اہل الحدیث یہ انگریزوں کا دیا ہوا ہے. آئیے ذرا پس منظر میں چلتے ہیں. 1857 کے آس پاس کا زمانہ ہے اور اس وقت ہمارا ملک ہندوستان، اس میں ہندو مسلم سب مل کر کے انگریزوں کو ہندوستان کی سرزمین سے بھگانے کے لیے اپنا خون بہا رہے تھے، پسینہ بہا رہے تھے اور طرح طرح کی تکلیفیں اٹھا رہے تھے. اور اس میں پیش اہل حدیث علماء، اہل حدیث نوجوان تھے جو سرحدی علاقوں میں انگریزی فوجوں سے نبردآزما تھے اور انگریز ان سے بہت پریشان تھے. لوگوں نے ان کے کانوں تک یہ بات پہنچائی کہ جو لوگ درد سر بنے ہوئے ہیں آپ کے، جانتے ہیں یہ لوگ کون ہیں؟ یہ وہابی ہیں. اچھا، ان کی پہچان کیا ہے؟ بتایا یہ گیا پہچان یہ ہے کہ مسجدوں میں CID جائے، کسی آدمی کو اگر رفع الیدین کرتا ہوا دیکھ لے یا سینے پر ہاتھ باندھتا ہوا دیکھ لے، جان لے کہ یہی وہابی ہے اور پکڑ کر اسے تختہ دار کے اوپر چڑھا دو. اس طرح پکڑ دھکڑ اہل حدیثوں کی چالو ہوئی. وہ لوگ جو لڑ رہے تھے، ٹھیک ہے، وہ اگر ہاتھ میں آئے تو جو چاہو ان کے ساتھ کرو، تمہارے پاس قدرت، تمہارے پاس طاقت. لیکن جو لوگ تم سے نہیں لڑ رہے تھے ان کو مسجدوں سے پکڑ کر کے اٹھانا اور طرح طرح کی تکالیف دینا، یہ اس وقت کے اہل حدیث عالم مولانا محمد حسین بٹالوی رحمت اللہ علیہ کی نگاہ میں آئی کہ اس طریقے سے اگر اہل حدیثوں کو مسجدوں سے اٹھایا جاتا رہا تو قرآن و حدیث کی شمع لے کر کے آگے بڑھنے والا ہندوستان میں کوئی ایک بھی نہیں رہ جائے گا. لہذا اس کا کچھ تدارک کیا جائے، کچھ سوچا جائے. انہوں نے انگریز حکومت کو ایک درخواست لکھی کہ ہم لوگ وہابی نہیں ہیں اور سارے لوگ انگریزوں سے نہیں لڑ رہے ہیں. ہمارا نام وہابی نہیں ہے، ہمیں وہابیوں کے نام سے نہ پکارا جائے. ہم اہل الحدیث ہیں، ہمیں اہل الحدیث کے نام سے پکارا جائے اور رجسٹروں میں یہی نام ہونا چاہیے. جانتے ہیں جواب جو اس کا گورنمنٹ کی طرف سے آیا وہ یہ تھا، اور سنیے، جواب یہ تھا کہ ان کو وہابی نہ کہا جائے. بس یہ نہیں تھا کہ ان کی درخواست پر ہم یہ کہتے ہیں کہ ان کو اہل الحدیث کہا جائے، ایسا کچھ بھی نہیں تھا. بلکہ یہ تھا کہ آج سے ان کو وہابی نہ کہا جائے. کسی بھی خط کے اندر یہ نہیں ہے
کہ کسی انگریز نے یہ لکھا ہو کہ بھائی ہم ان کو اہل الحدیث نام دے رہے ہیں، آج سے ان کو اہل الحدیث کہو، وہابی نہ کہو، بلکہ ہر خط کے اندر یہی تھا کہ ان کو وہابی نہ کہا جائے. تو یہ کہنا کہ انگریزوں نے ان کو یہ نام اہل الحدیث دیا ہے، یہ تو سراسر اہل حدیثوں کے اوپر زیادتی اور بہت بڑا ظلم ہے، اور جس کی کوئی بنیاد نہیں ہے. یہ تو اس شبہے کا جواب ہوا جو شبہ اس طرح پیش کیا جاتا ہے کہ انگریزوں کے زمانے سے پہلے اہل حدیث نام تھا ہی نہیں. ایک جملہ یاد رکھیں کہ مولانا محمد حسین بٹالوی نے انگریزوں سے اہل الحدیث نام منوایا ہے، بنوایا نہیں. جملہ یاد رہے گا، جملہ یاد رہے گا، بنوایا نہیں، منوایا ہے کہ ہمارا یہ نام پہلے سے ہے، اس کو منوایا، انہوں نے بنوایا نہیں کہ انگریزوں نے یہ نام بنا کر کے اہل حدیث. Hello Dusto Op Islam TV channel ko subscribe karo is video ko like or share karo thank you.